والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إن ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم سورة نساء کی آیت نمبر 19 سے انشاءاللہ آج کلام کا آغاز ہوگا. اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں سے ازواج سے متعلق چند احکام ذکر کیے ہیں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, لا یحل لکم, تمہارے لیے حلال نہیں ہے, ان ترث النساء کرہن, کہ تم عورتوں کے ولی بن بیٹھو زبردستی. ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن الا ان يأتين بفاحشة مبينة, اور تم ان کو اس لیے نہ روک لو, اس لیے نہ چھوڑ دو تاکہ تم لے لو بعض اس میں سے جو تم نے انہیں دیا تھا, یعنی مہر وغیرہ, مگر یہ کہ وہ کوئی واضح برا کام کریں. وَعَاشِرُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, اور ان کے ساتھ بھلائی والا معاملہ کرو. وَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ, پس اگر تم ان عورتوں کو یعنی بیویوں کو کسی وجہ سے ناپسند کرتے ہو, فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا, تو قریب ہے کہ تم ایک چیز کو ناپسند کرو. وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهَا خَيْرًا كَثِيرًا, حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں خیر کثیر رکھ دے. تو اس میں پہلی بات تو اللہ نے بیان فرمائی کہ عورتوں کے زبردستی وارث یا ولی بن کر نہ بیٹھ جاؤ. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی خاتون جیسے بیوہ ہو جاتی ہیں یا مطلقہ ہو جاتی ہیں, تو ہمارے اکثر خاندانوں میں اس طرح کا رواج ہوتا ہے کہ پھر ان کو آگے شادی نہیں کرنے دیتے. جیسے بعض خاندان کہتے ہیں کہ بھئی ہماری اگر بچی بیوہ ہو گئی تو بس پھر آگے شادی نہیں ہوگی, خاص طور پہ جب اس کے بچے ہوں, تو بولتے ہیں بس اب یہ بچوں کو پالے گی بڑا کرے گی تو اب یہ کسی اور شخص سے نکاح کرے مناسب نہیں. ہاں کبھی ایسا ہوتا ہے جیسے بھائی فوت ہو گیا تو چھوٹے بھائی سے شادی کر دی, جیٹھ سے کر دی, دیور یا جیٹھ سے, تو وہ تو شاید وہ کبھی چل جاتا ہے, لیکن اجنبی شخص سے اگر وہ لڑکی نکاح کرنا چاہے تو اس میں سختی کرتے ہیں. ایسے ہی متعلقہ کے لیے, تو بعض اوقات اگر کسی کا تقاضائے نفسانی ہے بھی تو وہ عورت اس لیے اس کو ظاہر نہیں کر سکتی ہے کہ گھر والے تانہ زنی کریں گے اور اس کو خدا نخواستہ فحاشی کی طرف یا گندا ذہنی کی طرف لے جائیں گے. حالانکہ جائز طریقے سے اگر ایک عورت اپنے تقاضائے نفسانی کو پورا کرنے کی خواہش کا اظہار کر رہی ہو تو اس میں کوئی بری چیز نہیں ہے, لیکن وہ ہماری جو عورتیں ہیں گھر کی یہ تانہ زنی کرتی ہیں کہ دیکھو جی ابھی شوہر مرا ہے, صبر ہی نہیں ہو رہا ہے, اتنی بے حیا ہے, خود اپنے منہ سے کہہ رہی میرا نکاح کروا دو, تو ان کے نزدیک ساری زندگی وہ اپنے تقاضائے نفسانی کو دباتی رہے اور اس سلسلے میں اگر اس کو تکلیف پہنچ رہی ہے تو تکلیف برداشت کرتی رہے, اس کی شادی نہیں ہونی چاہیے. بعض جیلس ہوتی ہیں خواتین, ان کے خاندان میں کوئی اگر ایسی عورت ہو جائے تو وہ چونکہ اب تھوڑا سا ارزل درجے پر آ جاتی ہے بظاہر, شوہر زندہ ہو کیسا بھی ہو تو ذرا اس عورت کا ایک مقام ہوتا ہے, ایک ویلیو ہوتی ہے, لیکن شوہر فوت ہو جائے تو پھر وہ عام عورتیں جو ہیں وہ شوہروں کی وجہ سے تھوڑا سا اپر لیول پہ نظر آتی ہیں. تھوڑا شیشہ بند ہے,
بند کر دو شیشے والا، پنکھا چلا رہا ہے، ہلکا سا چلا دو تاکہ گرمی ہو جائے گی نا، بند ہو جائے گا. تو اس لیے بعض عورتیں چونکہ جیلس ہوتی ہیں تو وہ نہیں چاہتی اب یہ دوبارہ ایک پرسکون لائف میں چلی جائے، وہ زیادہ مخالفت کرتی ہیں، انہیں زیادہ ان چیزوں کے اندر تقویٰ نظر آتا ہے. تو یہ بالکل غلط ہے. منع فرمایا کہ عورتوں کے زبردستی ولی بن کر نہ بیٹھ جاؤ کہ ان کی فیوچر کا فیصلہ تم خود کرنے لگو. ٹھیک ہے، بڑے بھائی ہوتے ہیں یا والد ہوتے ہیں یا بعض اوقات چچا تایا ہوتے ہیں جو گھر کو کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کا ادب احترام اپنے مقام پر. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ایک نظام بنایا ہے، اس نظام کو وہ بھی ڈسٹرب نہیں کر سکتے. نکاح کی خواہش رکھی اسی لیے ہے کہ انسان ایک تو نسلیں بڑھائے تو قیامت تک مسلمان پیدا ہوتا رہے گا، اور دوسرا تقاضائے نفسانی رکھا ہے کہ اگر اس کو حلال طریقے سے پورا نہیں کریں گے تو وہ حرام طریقے سے پورا ہوگا. تو غالباً بعض خاندانوں میں یہ سوچ بن چکی ہے کہ دونوں طرح تقاضائے نفسانی پورا نہیں ہونا چاہیے، نہ حرام نہ حلال، لیکن کم از کم حلال سے تو نہیں ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ وہ حرام پہ راضی ہوتے ہیں، لیکن لگتا ہے ایسا، حلال سے نہیں ہونا چاہیے بس. اب بھائی کیسے ایک آدمی اپنے آپ کو گناہ سے بچائے گا، اور پھر اگر اس سے گناہ ہو جائے تو وہ ڈھول بجائیں گے کچھ امتحان ہے. تو کیا وہ گناہ کرنے والا ہی قصوروار ہے؟ یقیناً وہ بھی ہے، لیکن زیادہ قصور کس کا ہے؟ ان لوگوں کا کہ جو اس گناہ کے راستے کو روک سکتے تھے، اس کا نکاح کر دیتے، نکاح کرنے دیتے. اور خصوصاً اگر عورت تھوڑی سی اوور ایج ہو جائے 40, 45, 50 کی، تو بولتے ہیں اب تو اس کو ضرورت ہی نہیں ہے. بھائی ضرورت تو نہیں ہے کہ صرف نفسانی خواہش کے تکمیل کے لیے آدمی شادی کرے، اور بہت سارے معاملات ہوتے ہیں، ضرورتیں ہوتی ہیں، نہ نفقے کے مسائل ہیں، ایک احساس سے تحفظ ہوتا ہے شوہر کی وجہ سے. ہمارے ہاں اسلام کی کامل ترین تعلیمات موجود ہونے کے باوجود یہ جو گھر کی جاہلانہ تعلیمات مسلط ہیں، جس کا میں ہمیشہ مخالف رہا ہوں کہ خاندان کی وہ گندی رسم و رسوم اور رواج اور وہ تمام بیہودہ تعلیمات جو قرآن و حدیث سے ٹکراتی ہیں، اگر آپ کو پورے خاندان سے ختم نہیں کر سکتے تو اپنی فیملی سے ختم کر دیں. اپنے گھر میں نہ گھسنے دیں، نہیں گھسنے دیں گے گندی چیزوں کو، یا نہ میں بغاوت اٹھانا پڑے گا، ورنہ یہ بڑے تباہ کر دیں گے. میں کوئی بڑوں کے خلاف نہیں کر رہا ہوں معاذ اللہ، لیکن ان بڑوں کے خلاف ضرور بول رہا ہوں کہ جو اپنے آپ کو قرآن و حدیث کی تعلیم سے بھی بڑا بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے سامنے قرآن پیش کریں، حدیث پیش کریں، اتنے جاہلانہ انداز سے رد کریں گے بھائی ہمارے خاندان میں تو ایسے ہی ہوتا ہے. یہ جب مر کے دیکھو پتہ چلے گا کہ تمہارا خاندان تمہیں بچاتا ہے یا دین تمہیں بچاتا ہے. جنت کوئی خاندانی رسم و رواج سے تو نہیں ملے گی، وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت سے ملے گی. اور آپ خاندانی رسم و رواج کی بیہودگیوں کو بنیاد بنا کر اللہ اس کے رسول کی تعلیمات کو حقیر اور معمولی سمجھ کر پیٹ پیچھے پھینک رہے ہیں. تو یہ اتنے گندے بعض اوقات ہمارے گھروں کے اصول ہوتے ہیں، خاندانی اصول، کے لوگوں کی زندگیاں تباہ ہو رہی ہیں، ان کی آہیں بدعائیں کراہیں وبال پیدا کر رہی ہیں، لیکن شعور نہیں ہے کہ ان کی سسکیوں کو سن سکیں، ان سسکیوں کے پیچھے جو اللہ کا غضب پوشیدہ ہے اس کا ادراک کر سکیں. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ بالکل جائز نہیں ہے کہ زبردستی ولی بن کر بیٹھ جائیں اور عورتوں کو ان کی مرضی کے موافق کچھ بھی نہ کرنے دیں. ہاں ادب وہی ہوتا ہے کہ جی بڑے بڑے ہوتے ہیں، بڑوں کو چاہیے، بچے اپنے منہ سے یا لڑکی اپنے منہ سے تو نہیں کہے گی کہ میرے لیے کچھ کریں، تو اس کو چاہیے گھر کی کوئی خاتون، بڑی خاتون، تنہائی میں اس سے جب عدت وغیرہ گزر جائے تو پھر اس سے اس کی رائے معلوم کریں. بعض بچیاں خود ایسی ہوتی ہیں کہ کچھ ایسے سابقہ زندگی کے تلخ تجربات ہو چکے ہوتے ہیں شوہر کی جانب سے، سسرال کی جانب سے، اور اب بچے چھوٹے ہیں کہ وہ نہیں چاہتی کہ وہ کہانی دوبارہ دہرائی جائے. حالانکہ ضروری نہیں ہے کہ ایک اگر چیز خراب ہے تو دوسری ضرور صحیح ملے گی، اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ ایک صحیح ملی تو دوسری بہت اچھی ملے گی، معاملہ اپوزٹ ہو سکتا ہے. لیکن وہ ہمت ٹوٹ جاتی ہے بعض اوقات، کیونکہ طلاق اتنا خطرناک معاملہ ہے، اور پھر مسلسل ظلم و ستم، اس سے انسان شدید اذیت اور تکلیف میں اور ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے. تو پھر وہ بچی خود منع کر دیتی ہے، بھی میں نہیں کرنا چاہتی ہوں، میں کوئی جاب کروں گی، کچھ کروں گی، لیکن اپنے بچوں کو خود پالوں گی. ٹھیک ہے، پھر اس کی مرضی ہے.
پھر زبردستی نہ کی جائے, کیونکہ بالغہ کو زبردستی نہیں کر سکتے ہیں, لیکن اس سے وقتاً فوقتاً پھر بھی پوچھتے رہیں, ذہن بدلتے دیر نہیں رکھتی ہے. بہت سی خواتین ایسے ہوتی ہیں تلخ تجربات, کیونکہ ابھی ان کی یادیں تازہ ہوتی ہیں تو ارادے بڑے مضبوط ہوتے ہیں, پھر وہ یادیں مدھم ہونا شروع ہوتی ہیں اور حالات بدلتے ہیں. کوئی خاندان میں ایسا شخص نظر آ جاتا ہے یا آفس وغیرہ میں فیکٹری میں کوئی ایسا رابطہ ہو جاتا ہے کہ انسان کو ایک امید بن جاتی ہے کہ شاید اب میری لائف اچھی ہو جائے. اب وہ پہلے چونکہ سختی سے منع کر چکے ہوتے ہیں, گھر والے کہتے ہیں بھائی اس نے تو سختی سے منع کر دیا, یہ کبھی نہیں کرے گی. ایک دفعہ کا منع کرنا کبھی نہیں ہے, اور ایک دفعہ کا ہاں کہنا کبھی کا ہاں نہیں ہے, وہ کبھی انکار میں بدل سکتا ہے. تو اس لیے وقتاً فوقتاً پوچھنا چاہیے اور ان معاملات کو اچھی طریقے سے ڈیل کرنا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان عورتوں کو چھوڑنا دو تاکہ تم لے جاؤ اس میں سے بعض کو جو تم نے انہیں دیا ہے, مگر یہ کہ وہ کوئی واضح طور پہ فحاشی کا کام کریں. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ جو ان سے بری آئی ہے, تحائف آئے ہیں, اور بہت ساری چیزیں وصول کر لی گئیں اور پھر ان کو چھوڑ دیا اس وجہ سے کہ چھوڑو آپ کسی اور سے کر لیتے ہیں. کہ بعض لوگوں نے یہ بھی ایک پیشہ بنایا ہوتا ہے کہ وہ چند عرصے کچھ عرصے شادیاں کرتے ہیں, خوب جہیز وغیرہ آتا ہے گھر میں, بری آتی ہے وہ لیا, پھر اس کے بعد حالات خود خراب کر کے اور طلاق, پھر نئے شکار کی تلاش. ایسی فیملیز بھی ہیں جنہوں نے قصب کے جیسے بہت سارے ذرائع ہیں, بعض بھیکے مانگتے ہیں تو انہوں نے شادیوں کو قصب کا ذریعہ بنایا ہوا ہے اور اس کے ذریعے وہ کر رہے ہیں, تو یہ بالکل غلط ہے. ہاں یہ ضرور ہے جسے فرمایا کہ اگر کوئی عورتیں ایسی ہیں کہ جو کھلی فحاشی کریں, کھلی فحاشی کا مطلب کیا ہے, بے پردہ ہیں, شوہر منع کر رہا ہے وہ باز نہیں آتی, پردہ نہیں کرتی ہیں, نہ محرموں سے ان کے روابط ہیں, دوستیاں کیوں ہی ہیں آج کل انٹرنیٹ کے اوپر, مطلب بہت ہی گند ہے, بہت ہی برائیاں عام ہیں, تو کسی سے دوستی کر لی ہے, کزنز ہیں, مرد کزن ہیں اور ان سے بے پردہ بیٹھے ہیں, جی ہنسی مذاق ٹھٹے چل رہے ہیں گھر میں, تو پھر یہ شوہر کو اجازت ہوتی ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ وہ کنٹرول کرے اور روکنے کی کوشش کرے, اور نہ روکے تو تھوڑی سختی کرے, اظہار ناراضگی کرے, اور اگر بالکل کچھ نہیں ہے تو پھر وہ بالکل اس کو طلاق دے سکتا ہے, اس کو چھوڑ سکتا ہے. بعض لوگ اس پہ کمپرومائز کر لیتے ہیں کہ چلو جی گھر چلانا ہے ایسی چلیں, تو یہ بالکل صحیح نہیں ہے. اگر گھر کی کوئی خاتون خاص طور پہ زوجہ صراحتاً غلط کام کر رہی ہو اور تسلسل سے کر رہی ہو اور سمجھانے کے باوجود چھوڑنے کے لیے تیار نہ ہو, تو اب دو ہی راستے ہیں, اصلاح یا چھوڑنا. تیسرا نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ چلو میں نظر انداز کرتا ہوں. اس کو نبی کریم نے لفظ دیوس سے تعبیر فرمایا کہ جو اس بات کی پرواہ نہ کرے کہ اسے گھر میں کون آتا جاتا ہے, یعنی غیر مرد آ رہے ہیں جا رہے ہیں, تو وہ دیوس ہے. جس کا اردو میں اگر ترجمہ کیا جائے تو ذرا چوٹ سی لگتی ہے ہمیں, بے غیرت. یہ سرکار نے فرمایا وہ غیرت سے خالی شخص ہے کہ جس کے گھر والے اس کے سامنے فحاشی کر رہے ہوں اور وہ اس کو روکے نہیں. اچھا ہمارے ہاں فحاشی کا تصور ہم نے اپنے بنا لیے نا, کوئی ہاتھ میں ہاتھ پکڑے گی, کوئی زنا کرے گی, کوئی الٹی سیدھی باتیں کر رہی ہو تو ہم کہیں یہ ہے فحاشی. باقی مطلب ممانی سامنے بیٹھی ہوں, آپ بیٹھے ہوں, یہ تو فحاشی ہے ہی نہیں, کیونکہ ان سے کوئی پردہ کوئی ہوتا. چچی بیٹھی ہے جو سگی خالہ نہ ہو, یہ فحاشی نہیں ہے. تو یہ مطلب یہ کہ بالکل فحاشی ہے کہ اگر ایک ممانی سے پردہ ہوتا ہے, چچی سے پردہ ہوتا ہے اور وہ بے پردہ بیٹھی ہیں, سامنے کلائیاں کھلی ہوئی ہیں, دیگر معاملات, اس میں بالکل احتیاط کرنا چاہیے, ان سے پردہ ہے. اور اگر وہ احتیاط نہیں کرتے تو مرد کو کرنا چاہیے اپنی نگاہ ہٹائے وہاں سے. اسی طریقے سے اگر زوجہ بنیاد بنائے کہ جی نہیں ہمارے گھر میں تو اسی ہوتا تھا اور ہم یوں ملتے ہیں اور وہ ملتے ہیں, یہ نہیں, جو پہلے ہوتا تھا سو ہوتا تھا, وہ شوہر کی ذمہ داری نہیں تھی کیونکہ وہ شوہر ہی نہیں تھا, اب وہ شوہر ہو چکا ہے, اب ذمہ داری اس کی ہے اور اب اس کے قانون اور تقاضے کے مطابق گھر چلے گا. تو ایک تو یہ صورتحال ہے جو شرعی حکم کے اعتبار سے ہے, اور بعض وہ مرد حضرات ہوتے ہیں جو اپنی بیویوں کو کہتے ہیں کہ میرے دوستوں کے سامنے بے پردہ بیٹھو, اور دلیل کیا ہے, اتنی پاورفل دلیل کہ جب میں جاتا ہوں ان کی ازواج بھی تو سامنے بیٹھتی ہیں. اوہو, اس کا مطلب اگر ان کی ازواج خدا نہ خواستہ اس سے آگے بڑھیں گی تو تم اپنی بیویوں کو کہو کہ تم بھی آگے بڑھو, شرم کرنی چاہیے.
اگر کسی گھر کے اندر غلط نظام ہے، خلاف شرع نظام ہے، تو اس کا مطلب اس نظام کو اپنے گھر میں داخل کریں گے آپ. پہلی بات تو یہ کہ خود وہاں جانے نہیں چاہیے، اگر جائیں بھی تو ان کو منع کریں کہ بھئی یہ صحیح نہیں ہے، جائز نہیں ہے، آپ نہ بیٹھیں ان کے سامنے. لیکن بہرحال ہم جب ان باتوں کو سنتے ہیں، یس کہتے ہیں، سمجھتے ہیں، لیکن جب اپنے خاندان میں جاتے ہیں تو یہ باتیں بالکل یوں ہٹا کے پھینک دیتے ہیں باہر. مولویوں کی باتیں، وہ باتیں چل رہی ہیں جی، سامنے بے پردگی ہے، پھر ہم عذر بناتے ہیں کہ ایک میرے ٹھیک ہونے سے کیا ہوتا ہے، پورا خاندان، پھر میں اپنے پورے خاندان سے لڑ نہیں سکتا ہوں. وہ صحابہ تھے جو لڑ گئے، وہ صحابہ تھے جنہوں نے برادری چھوڑی، وہ صحابہ تھے جنہوں نے مکہ چھوڑ دیا، شہر ہی چھوڑ دیا، آبائی وطن ہی چھوڑ دیا، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کو پورا کرنا ہے، اور وہ ان کی راہ میں زبردست رکاوٹ تھا. لیکن ہم دونوں ہاتھوں میں لڈو لے کے چلنا چاہتے ہیں، دنیا بھی راضی رہے اور اللہ بھی راضی رہے، اور یہ بہت ہی مشکل ہوتا ہے. اللہ کو راضی کرنے میں دنیا کے ایک بہت بڑے حصے کو ناراض کرنا لازم ہے، ورنہ آپ گالیاں بکیں لوگوں کے ساتھ، کیونکہ اسی سے راضی ہوتے ہیں، ان کے ساتھ کرپشن میں ساتھ دیں، عورتوں سے ہنس کے باتیں کریں، اپنی نگاہوں کے چہروں پہ جما کے گفتگو کریں، آپ تھوڑا سا حرام حلال کے اندر ہاتھ پاؤں ڈالیں، تب آپ سے دنیا راضی ہوگی. پر جب آپ اللہ کے ہو جاتے ہیں، ان سب کاموں کو چھوڑتے ہیں، لازم بات ہے پھر بیوی بچے بھی بعض اوقات ناراض ہو جاتے ہیں، ماں باپ ناراض ہو جاتے ہیں. جاہل ماں باپ جو اپنی اولاد کو حرام کام کا مشورہ دیتے ہیں، اور جب اولاد اس میں اطاعت نہیں کرتی تو ان کو پھر بھی دین یاد آتا ہے، تم ہماری نافرمانی کر رہے ہو، پڑھا ہے تم نے قرآن و حدیث. ہم جواب میں بچہ ہے، تم نے پڑھا ہے قرآن و حدیث؟ جس کام کا تم حکم دے رہے ہو اللہ اس کے رسول نے منع کیا، اگر قرآن و حدیث کو بنیاد بناؤ تو تمہارا تو مطالبہ غلط ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان دشان کہ اللہ کی نافرمانی میں کسی مخلوق کی اطاعت جائز نہیں ہے، وہ چاہے سگے ماں باپ کیوں نہ ہو. اعلیٰ حضرت نے لکھا، سگے ماں باپ ناراض بھی ہو جائیں، بد دعائیں دیں، کوئی پرواہ نہ کرو، اللہ اس کے رسول کی اطاعت ہونی چاہیے. ماں باپ کو مقام و مرتبہ بھی اللہ اور رسول نے دیا ہے، ان کی تعظیم ہم اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ رسول نے فرمایا کہ یہ قابل تعظیم ہیں، اور جب وہ خود اللہ رسول کے خلاف عالم میں بغاوت اٹھائیں تو جنہوں نے عزت دی تھی وہی کہتے ہیں ان کی عزت سلب کر لو. لیکن اس طرح نہیں کہ آپ بدتمیزیاں کریں، آنکھوں میں آنکھیں ڈالیں، نو. اس سلب عزت یا تعظیم کا ایک پہلو بس یہ ہوگا، ان کا کہنا نہیں مانیں، ہم نہیں مانتے آپ کا کہنا، اب چاہے اس میں دل آزاری ہو، نہ ماں رونے لگ جاتی ہے، ایموشنل بلیک میلنگ، تو میرا کہنا نہیں مان رہا، جا تمہیں دودھ بھی نہیں بخشو. حالانکہ دودھ بخشوانے کا کوئی شرعی تصور ہے ہی نہیں، اور خصوصاً اس ماں کا جس نے دودھ پلایا ہے نہیں، پاؤڈر کے ڈبے میں بچے کو پالا ہو، وہ کیسے کہہ سکتے دودھ نہیں بخشو گی، پلایا نہیں، اور پلایا بھی ہو تو یہ کوئی شرعی تصور نہیں ہے کہ جی دودھ بخشواؤ ماں سے تو نجات ملے گی، ورنہ نہیں. یہ خواہ مخواہ کہ ہم نے چونچلے بنا رکھے، اصل چیز ہے اللہ اس کے رسول کی اطاعت. تو اس لیے اگر گھر والے خدا نہ خواستہ، کیونکہ ہر ایک کو دیندار بچی ملتی نہیں ہے، تو باہر کے ماحول سے آتی ہیں لڑکیاں، اور پھر وہ اپنے سابقہ ماحول کے مطابق زندگی گزارنا چاہتی ہیں، اس میں اگر شوہر ذرا سا بھی دینی ذہن رکھنے والا ہو تو اس کے لیے بن جاتی ہے آزمائش کہ کب تک وہ صرف نظر کرے. روز بروز نئی چیز، روز بروز نئی چیز. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ جس کا ذہن مذہبی بن چکا ہو، میرا مشورہ یہ، کنوارے مر جاؤ، لیکن ایسی آزمائش میں مبتلا نہ ہو کہ نہ دین کے رہو نہ دنیا کے رہے، اور ٹینشن ہی ٹینشن کہ جی زوجہ کہنا نہیں مان رہی، اور نہ محرم اسے مل رہی ہے، اور مطلب یہ کہ معاملات صحیح نہیں ہیں. یہ پھر تو آدمی کی زندگی ایک عذاب ہے، وہ گھر جنت نہیں جہنم ہے. اور یا پھر آپ میں اتنے گیٹس، اتنی صلاحیتیں ہوں کہ کوئی بھی لڑکی آ جائے تو آپ اس کو مذہبی ماحول میں ڈھال لیں، اس کی اچھی تربیت کر لیں. دونوں صورتوں میں اللہ کا فرمان یہی ہے، چاہے کوئی شخص دینی ذہن رکھتا ہو نہ رکھتا ہو، وہ صلاحیت بیوی کو نیک بنانے کی صلاحیت رکھتا ہو نہ رکھتا ہو، اللہ نے تو واضح فرما دیا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا وقودھا الناس والحجارہ. اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں. اب اس میں یہ نہیں ہے کہ جس کا مذہبی ذہن نہیں ہو، کہ مجھ صاحب نے کہا تھا مذہبی ذہن ہو تو اپنا تو ہے ہی نہیں، تو اس کے مطلب کچھ بھی کرتے رہیں، یہ تو آخرت میں پتہ چلے گا. شطر بے مہار ہو کر تو آپ ملک میں نہیں چل سکتے، سگنل توڑیں آپ، کسی کی چیز ٹھیلے سے اٹھا کے بھاگ جائیں، اور کسی کے موبائل چھین کے بھاگ جائیں، بولے میرا ملک ہے، ملک میں آزادی ہے، جو چاہے کروں،
یہ کہ تم نے قانون کی پابندیاں بنا رکھی ہیں تو یہاں تو کچھ نہیں کر سکتے, کوئی ایسا کرے تو آپ اس کو گالیاں بکیں گے, لیکن دین اور مذہب کے خلاف چل لیں وہ گالی سننے کے قابل نہیں ہے, وہ قابل مذمت بھی نہیں, اسے کچھ مت کہو. جو اللہ کے رسول کے قانون کو توڑ دے وہ قابل گرفت نہیں ہوتا ہے, بلکہ جو سمجھائے مت کر نصیحت ناصحا, دل میرا گھبرائے ہے اس کو دشمن جانو ہوں جو مجھ کو سمجھائے. ملکی قانون پہ بھاشن دیں گے نا, دیکھو بیٹا سگنل نہیں توڑتے, ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, ملکی قانون ہے, خیال کرنا چاہیے. ہمارے کورٹس کے اندر دیکھیں اگر ذرا بھی آپ لفظ آگے پیچھے کر دیں توہین عدالت کا کیس بن جاتا ہے اور اس پہ سزائیں ہیں باقاعدہ. لیکن کاش توہین قانون اسلام کا بھی کوئی کیس بن جائے کہ جو اللہ کے نبی کے فرمان کو سن کر اور ٹال دے, اس پر بھی تو قانون بننا چاہیے نا, جو ہمارے مذہب میں ہے. اگر کوئی قوم اذان دینا چھوڑ دے گی پوری قوم کو سزا ملے گی, جیل میں ڈالیں گے سب کو کہ اذان کیسے چھوڑی تم نے. اگر جماعت تر کریں گے ان کے خلاف خروج ہوگا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں منکرین زکوٰۃ پیدا ہوئے, ان کے خلاف جہاد کیا باقاعدہ. اور آپ نے فرمایا جو سرکار کے زمانے میں ایک جوتے کے تسمے کے برابر بھی زکوٰۃ دیتا تھا اور اب روکے گا انکار کرے گا, ہم اس کے خلاف جہاد کریں گے. آپ کا اصل مذہب یہ ہے, لیکن جب اصل مذہب کی طرف آتے ہیں تو آپ کہتے ہیں ایکسٹریمسٹ ہیں, یہ فنڈامنٹلز ہیں اور یہ فنڈامنٹل مسلم ہیں, اور پھر دقیہ نوسی بیکورڈ اور سزائیں وحشیانہ, پتہ نہیں کیسے کیسے نام لے دیں. کیونکہ ہم مذہب کو بالکل ایک معمولی حیثیت دینے کے لیے تیار ہیں, اصل ہے قانون. تو یعنی ملکی قانون یا برٹش لا جو اکثر جگہ پر نافذ ہے, تو ایسا نہیں ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کے رسول کے قانون کی پیروی کرنی ہوگی, کسی کا مذہبی ذہن ہو یا نہ ہو, اور جو ایسا نہیں کرے گا تو پھر بالکل ہمیں ذہن بنانا چاہیے نا. جب ہم ملکی قانون توڑتے ہیں تو لائق سزائیں, تو مذہبی قانون توڑیں لائق سزا نہ ہو, کیوں سمجھائیے چلیں بیٹھے بات کر لیتے ہیں, گفتگو کر لیتے نا اس پر. یا اگر کوئی اتنے ڈیڑھ ہوشیار ہے کہ جو ملکی قانون کے اوپر تو بھاشن دیتا ہے اور اس کے توڑنے پر لوگوں کو سمجھاتا ہے کہ نہیں اس میں انسانی جانوں کے نقصان کا اندیشہ, ایسا نہیں کرنا چاہیے, ملکی قانون کو فالو کرنا چاہیے. اگر آپ ایک پڑھے لکھے سلجھے ہوئے شہری ہیں تو آپ کو قانون کو ماننا چاہیے. کہتے ہیں نا پڑھے لکھے سلجھے ہوئے شہری ہیں, اور مذہب کے قانون کو توڑیں تو آپ پھر آپ جاہل نہیں رہیں گے, آپ پھر بھی پڑھے لکھے ہیں, پھر بھی آپ سلجھے ہوئے ہیں, پھر بھی آپ بڑے ذہین اور فطین ہیں. مذہب کو اتنا سا سمجھ لیا ہے, دنیا کو اتنا بڑا سمجھ لیا ہے, آخرت میں دنیا یوں ہوگی بالکل ایک ذرہ ختم, اصل تو مذہب اور دین ہوگا, اسی کی بیس پر آخرت میں درجات. کسی کی خوبصورتی کی وجہ سے نہیں ہے, قد کاٹ کی وجہ سے, اسٹیٹ پاور کی وجہ سے, آپ کی دولت, آپ کے خاندانی نسبتیں, دینی نسبتیں نفع دیں گی, لیکن بہرحال پہلے تقوی ہے. اسلام تقوی, میرے آقا نے فرمایا کسی عربی کو عجمی پر, عجمی کو عربی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں سوائے تقوی کا. تو میدان معاشر میں ہمارے ان دنیاوی امور کی بنا پر درجات نہیں ہیں, بلکہ دین کے معاملے میں نیک مومن ہوں گے, علیحدہ ہوں گے, شہداء ان سے اوپر ہیں, علماء ان سے اوپر ہیں, اولیاء ان سے اوپر ہیں, پھر صحابہ ان کے اوپر ہیں, پھر انبیاء علیہ السلام, اور ان سب کی فضیلت دیکھ لیں دین کے اعتبار سے ہے, کسی دنیا کے اعتبار سے تو نہیں ہے. بلکہ یہ مسلم کی روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا میں تمہیں اہل جنت کی خبر نہ دوں, تو خود فرمایا کہ کمزور لوگ جن کو لوگ حقیر اور فقیر گمان کرتے ہیں, لیکن ان کا اللہ کی بارگاہ میں مقام و مرتبہ یہ ہے کہ اگر وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کسی بات پر قسم کھا لیں تو اللہ تعالیٰ ان کی لاج رکھتے ہوئے اس قسم کو پورا فرما دیتا ہے. سمجھ نہیں آیا, لیکن جالی ڈبے پیر بھی ایسی کہتے ہیں نا, حدیث یہ سنائیں گے پھر بولیں گے فقیر کو ذہن میں رکھو, فقیر کی زبان سے نکل گیا نا کہ خدائی قسم تو ہلاک ہوگا, ہلاک ہو جائے گا, لوگ ڈر جاتے. ارے بھائی اس کمزور کی بھی شرح ہے پوری کہ وہ نیک ہو, پرہیزگار ہو, متقی ہو, مطیع ہو, صاحب علم ہو, صاحب تقوی ہو, پھر کہیں جا کے مقام حاصل ہوتا ہے. تم نتو پتو بن گئے آ کے بیچ میں. تو میں تو ان کا شدید دشمن ہوں نا ایسے جعلی پیروں کا, ہمارے بیان سن سن کے تو یہ پتہ نہیں کتنے پاکیزہ کلمات زبان سے نکالتے ہوں گے, لیکن جب تک انشاءاللہ زندگی ہے ابھی بھی اور انشاءاللہ مستقبل میں اور زیادہ پاورفل طریقے سے ان کا قلع کما کرتے رہیں گے. تو خلاصہ کلام یہ ہے
کہ نبی کریم نے فرمایا میں نے اہل جنت, کیا تمہیں اہل جنت کی خبر نہ دوں؟ حقیر کمزور لوگ یہ اکثر اہل جنت ہوں گے. اور فرمایا کیا میں تمہیں جہنم کی خبر نہ دوں؟ اس نے فرمایا سخت لہجے والا, سخت رویے والا اور متکبر, یہ جائیں گے جہنم میں, یہ اکثر جہنم میں ہوں گے. تو اکثر ہمارے ہاں دیکھ لیجئے کہ تکبر جو ہوتا ہے نا, اس کو بھی سیکھنا چاہیے. تکبر, تکبر کا مطلب ہوتا ہے اپنے آپ کو بڑا سمجھنا اور سامنے والے کو حقیر سمجھنا. اب وہ سامنے والا کون ہے, وہ مختلف ہو سکتے ہیں. ایک ہوتا ہے تکبر اللہ کی ذات کے مقابل, جو فرعون نے کیا, اس نے کہا انا ربکم ربکم العالی, میں تمہارا اعلیٰ رب ہوں, یعنی تمام جتنے بھی تم رب مان سکتے ہو ان سے فوق ہو. اس نے اللہ کو حقیر اور معمولی سمجھا. ایک ہوتا ہے انبیاء علیہ السلام کے مقابل تکبر, جیسے پچھلی امتوں میں جو کفار گزرے انہوں نے نبیوں کو حقیر سمجھا, معمولی سمجھا. یا نبی کریم کے دور میں دیکھ لیں ابو جہل وغیرہ حقارت کی نگاہ سے دیکھتے رہے, حالانکہ خود وہ حقیر تھے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا فرق پڑے گا؟ لیکن ایک یہ تکبر ہوتا ہے, یہ دونوں کفر ہوتے ہیں, شدید کفر. تیسرا تکبر ہوتا ہے احکام الہی, احکام رسول کے مقابل تکبر. کیونکہ جب ہم کسی کو حقیر سمجھتے ہیں تو اس کو خاطر میں نہیں لاتے. آپ روڈ پہ جا رہے ہیں, 50 فقیر بیٹھے ہیں, یہ سلام کریں گے سب کو, نکل جائیں گے. لیکن اچانک سامنے سے ایک لینڈ کروزر آئے, اس میں سے آدمی اترے اور وہ آپ کی جان پہچان والا ہو, تو نہ چاہتے بھی مڑ جائیں گے, السلام علیکم, کیا حال چال ہے, خیریت سے؟ اور بڑی خوشی ہوگی کہ یار, اور وہ پہچان بھی جا رہے تھے, آپ کہاں ہیں, بہت عرصے بعد, کبھی آؤ نا گھر کے اوپر, وہ خوش ہو جائیں گے جی. تو اس کا مطلب ہے جس کی اہمیت ہوتی ہے اس کے لیے ٹھہرتے بھی ہیں, اس کی بات کو سنتے ہیں, اس کا اگر وہ کچھ کہنا کہہ دے تو کہنا بھی مان لیتے ہیں. اور اگر حقیر فٹ پاتھ پہ کوئی بیٹھا ہو, یار پانی پلانا, میں اٹھ کے پی لے بھائی, جائیں گے سبیل سے, میں پانی پلاؤں, آپ نکل جائیں گے. اب احکام کو لے لیجیے سامنے, جس کے دل میں تکبر ہوتا ہے نا, غرور ہوتا ہے اس کے مقابلے میں, وہ اللہ کے احکام کو اتنا سا سمجھے گا, اتنا. آپ داڑھی کا کہیں گے ارے یار چھوڑو, نمازوں کہیں گے ارے چھوڑو, علم دین کا کہیں گے چھوڑو, بدنگاہی سے بچنا ہے کہیں گے, بولیں گے تم پتہ نہیں کون سی دنیا میں رہتے ہو بھائی. آپ حلال کا کہہ کر دیکھ لیں, حرام چھوڑنے کا کہہ لیں, آپ سے بڑا بے وقوف ہی کوئی نہیں ہے دنیا میں. وہ آپ کے دس جو ہیں وہ دنیاوی نقائص گنوا دیں گے. تمہارے پاس اسی لیے گاڑی ہے, تمہارے پاس مکان ہے, یہ ہے وہ ہے, نہیں ہے نا, حلال میں رہو, ادھر ہی رہو گے ہمیشہ. اس کے اندر تم نے حرام کما کے جو یہ محل کھڑے کر لیے, اسی میں ساری زندگی رہو گے. اس میں رہو گے تو کبھی موت ہی نہیں آئے گی. مر کے تو دیکھو, یہی محل اوپر نہ ڈال دیا جائے تو کہنا, پھر بھی پتہ چلے گا نا, حرام جس طرح کمایا تھا تو وہ آسان تو نہیں اس کا وبال بھگتنا, وہ تو جہنم کا راستہ دکھائے گا. تو ایک تکبر ہوتا ہے اللہ کے احکام کے مقابلے میں. وہ سب سے پہلے کیا تھا انہی لوگوں کے جد امجد نے, وہ شیطان تھا. جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام, اچھا میں جد امجد کہا, برا نہیں مانے گا, یہ ہر حکم نہ ماننے والے کے لیے نہیں ہے, اس کے لیے ہے جس جو حکم کو معمولی سمجھے گا, حقیر سمجھے گا. ایک مسلمان نماز نہیں پڑھتا لیکن وہ کہتا ہے میں گناہ گار ہوں, میں غلط کر رہا ہوں, مجھے اللہ معاف فرمائے. وہ اللہ کے حکم کو حقیقتاً ظاہراً حقیر نہیں سمجھ رہا, اگرچہ کوتاہی اس کی ہے. میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو برملا اللہ کے احکام کو برا کہتے ہیں. ان کا جد امجد ہے شیطان. اللہ نے آدم علیہ السلام کو سجدے کا حکم دیا, اس نے اس حکم کو بالکل معمولی سمجھا, میں اس سے افضل ہوں, اور وہ تاویلیں بیان کر رہا ہے. اللہ نے ایمان سلب کر لیا. تو بہت سو کو آپ دیکھیں گے نا, یار اسلامی سزائیں بہت سخت ہیں زنا کے اوپر, شادی شدہ زانی اگر زنا کر لے تو سنسار کیا جائے گا پتھر مار کے, تو بہت سخت سزا ہے. بھائی سخت سزا تو ہے, لیکن ایک پر جاری کر کے دیکھیں, اس کے بعد انشاءاللہ پھر دوبارہ اس سخت سزا کو جاری کرنے کا موقع ہی نہیں رہ جائے گا, چھوڑ دیں گے سب, اور اس کو میڈیا پہ چلائیں. جھوٹی خبریں بھی تو چلتی ہیں نا, بریکنگ نیوز, بعد میں تردید ہوتی ہے کہ ہم نے تو ایسا کہا ہی نہیں تھا, یہ کہاں سب چینل پہ چلا دی. تو ایک دفعہ چینل پہ چلائیں, پھر اس کے بعد دیکھیں. ایک چور کے ہاتھ کاٹیں سر عام, ٹنٹا کر دیں اس کو. حکم کیا ہے؟ حکم شرع کہ ہاتھ کاٹو, اسے گلے میں وہ ہاتھ ڈال دو, لٹکا دو, جہاں سے گزرے نظر آئے کہ ہاتھ کٹا ہوا, چوری کی تھی اس نے. ایک کو کر کے دیکھیں, اس کے بعد کچھ چوری کر لے تو فقیر کا نام بدل دے. چائنا میں کیوں کرپشن ختم ہو گئی؟ انہوں نے ہر چیز کی سزا رکھ دی, سزائے موت. 400 کے قریب میرے خیال میں ان کے وزراء تھے جو کرپشن میں پکڑے گئے, تو پھانسی پہ لٹکا دیا, ساری کرپشن ختم. پوری دنیا میں ڈنڈے کا ہی راج ہے. ڈنڈا چلتا ہے تو ہم گھبراتے ہیں, جب تک کوئی سختی نہیں ہوتی ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہوتی.
گورنمنٹ کہتی رہے ہیلمٹ پہنو ہیلمٹ پہنو ہیلمٹ پہنو, ہماری گرمی ختم نہیں ہوتی, گرمی لگ رہی ہے یہ وہ. اور پھر جب ہوگا کہ 500,000 روپے چالان ہوگا, پھر وہ ٹھیلے کے اوپر لائن لگی ہوگی سب کی نا, وہ جلدی جلدی ہیلمٹ پہنے گا, نہ گرمی ہے نہ کچھ ہے, ہاں گالیاں دیتے رہیں گے لیکن یار پہننا ہے نہیں یار, 500,000 کا چالان ہو جائے گا. ابھی روڈ پہ دیں گے کتنے شترے بے مہار چلتے ہیں, فاسٹ ٹریک کے اوپر اسکوٹر چل رہا ہے, فاسٹ ٹریک پر, وہ بھی سپر ہائی وے پر. آپ تصور نہیں کر سکتے باہر کے موٹر وے پر کوئی موٹر سائیکل آ جائے, وہ موٹے پہیے والی ہوتی ہیں, وہ بھی سائڈ میں چلتی ہیں, وہ ایک دم شو کر کے نکال لیتے ہیں, ورنہ عام موٹر سائیکل. اور یہاں فاسٹ ٹریک میں موٹر سائیکل جا رہی, چاہے ہارن دے کوئی پرواہ نہیں ہے, اسی میں چلے گا وہ. حالانکہ وہ کم از کم شارع فیصل پہلے ٹریک بنا دیا ہے, پیلی پٹی لگائی ہے. اچھا اسکوٹر سارے باہر ہیں, اس میں وگنیں چل رہی ہیں. یہ پاکستان کا بھی ایک ماشاء اللہ حقیقی آزادی کا اگر آپ کو منظر دیکھنا ہو تو یہ دیکھیں آپ. لیکن کل اگر گورنمنٹ اعلان کر دے کہ جو پیلی پٹی سے باہر ہوگا 1,000 روپے چالان ہوگا, دیکھیں آپ کیسے چلیں گے اس کے اندر, اب کوئی نہیں آئے گا اس طرح. تو ہم لوگ ہیں سختی کے عادی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اسلامی سزاؤں کو ہم بہت ہی عجیب و غریب نگاہوں سے دیکھتے ہیں. اسلامی کوئی قانون ہوگا, خصوصاً مالی قانون اگر ہمارے خلاف آ جائے, اسلامی مالی قانون. عمرے حج پر جائیں گے, سیکھیں گے کچھ بھی نہیں, بڑا شوق ہے, ہم عمرے میں جا رہے ہیں, حج پہ جا رہے ہیں, پہلے اپنا ایک تو سنا سنا کے کیش کر دیتے ہیں, وہ اخلاص ختم. اچھا وہاں پہنچ گئے, ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا پہنچنے ہی میں ہمارا کوئی کمال ہے, تبھی تو ہمیں منتخب کیا, چاچا تو نہیں گیا, مامی نہیں گئی, ممانی بیچاری بیٹھی ہوئی ہے, ہم گئے, اس کے اندر ہم اللہ کی بارگاہ میں بڑے مقبول ہیں. گناہوں سمیت وہاں اتریں گے اور عمرہ حج کیا, شروع میں شاید کوئی دل کے کسی گوشے میں رقت پیدا ہو, اور کرنے کے بعد پھر سیلفیاں بن رہی ہے نا, کتنوں کو آپ دیکھیں گے طواف کر رہے ہوں گے اور لائف وہ چلا لیں گے, اور اب باتیں کر رہا ہوں, دیکھ دیکھ ادھر دیکھ, یعنی وہ پاکستان میں کسی کو دکھا رہے ہیں, او خوب. اور پھر واپسی میں سنانا دکھانا, جی ہار ڈالو, یہ کرو وہ کرو. اب اگر ان میں سے کسی کو آپ کہیں یہ آپ نے غلط کیا, اس پہ دم لازم ہو گیا, او اللہ معاف کرے گا, وہ قانون نہیں, وہ بالکل اتنا سا ان کی نگاہوں میں. یار کیا کر رہے ہیں ہم لوگ, قربانی کا بتا دیں آپ کہ آپ کے گھر پہ 6 قربانیاں لازم ہوتی ہیں, آپ تو ہر سال 1 قربانی کر رہے ہیں. قربانی کی شرائط تو دیکھ لیں اپنے گھر والوں کے اندر کس کس میں ہے, کبھی نہیں مانے. نہیں ہمارے گھر میں تو ایک ہی ہوتی ہے, ہر دفعہ ایک, ابا کرتا ہے بھائی, ابا کرتے ہیں تو ابھی بھابھی آ گئی ہیں ان کے پیسوں کا حساب کریں, امی کے پاس امی کی بیسی نکلی ہے اس کا حساب کریں. بعض کو 6-6, 7-7 قربانیاں گھر میں بن رہی ہوتی ہیں, لیکن پیسہ خرچ ہوگا نا, کیلکولیشن کرتے ہیں 1.5 لاکھ, 25,000 میں نپٹاؤ بھائی, نہیں 1.5 لاکھ کون خرچ کرے. زکوٰۃ کا جان بوجھ کر حساب نہیں کرتے ہیں کہ ہو سکتا ہے بہت زیادہ زکوٰۃ نکل جائے. تو جہاں پیسہ خرچ کرنے کی باری آئے وہاں بھی احکام بالکل پسند نہیں آتے. وراثت میں میں نے دیکھا ہے مکانوں پہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, دکانوں پہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, ورثا دیگر مانگ رہے ہیں اپنا حق, مختلف جھوٹی سچی عقلی تعویلوں کے ساتھ حق دبا کر بیٹھے ہوئے, نہیں دیتے ان کو. اچھا اگر ان کو کہیں کہ چلیں کسی مفتی صاحب سے فتویٰ لے لیں, اب خوف پیدا ہوتا ہے کہ فتویٰ ہمارے خلاف ہی نہ آ جائے, نہیں نہیں بھائی جو ہم کہہ رہے ہیں بس صحیح ہے, بس ٹھیک ہے, نہیں جا رہے مولوی. کتنوں کو فتویٰ لکھ کر دیا, جب پیش کیا تو اس کو ماننے سے انکار کر دیا, نہیں ہم نہیں مان رہے, یہ تو تم اپنی مرضی کا لکھوا کر آ گئے. چلو اچھا وہ اپنی مرضی کا لکھوا کر آ گئے, ایک سوال تم مرتب کر کے تم اپنی مرضی کا لکھوا کر لے آؤ, دیکھتے ہیں پھر. لیکن نہیں, وہ کیا اصل تو اللہ تعالیٰ کے احکام کو معمولی سمجھ کر ان کو چھوڑنا, اپنے آپ کو ان احکام کے لائق نہ سمجھنا اور ان احکام کو اپنے قابل نہ سمجھنا. یہ داڑھی تو وہی رکھے گا جو بیچارہ ادارے میں پڑھ رہا ہو, کوئی عام غریب سا آدمی ہو, میں ہوں کروڑ پتی آدمی, میں کیوں داڑھی رکھوں, میں کیوں نماز پابندی سے پڑھوں, میں کیوں گناہ سے بچوں. نہیں بھائی یہ تو یہ لوگ کریں, ہم نہیں, یہ حقارت ہے دین کے معاملے میں. تو یہ بھی ایک بڑا خطرناک تکبر ہے, یہ بات بد کفر تک پہنچاتا ہے, ورنہ گناہ کبیرہ تو ہی ہے. اور ایک تکبر ہوتا ہے جو عام لوگوں کے مقابل ہوتا ہے, کسی کو حقیر سمجھتے ہیں ہم, ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے, اس کی علامات یہ ہوتی ہیں کہ ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے ہیں, ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتے ہیں, کوئی آئے تو اس کے لیے کھڑے ہونا ہمارے تعظیم کے خلاف ہوتا ہے. یہ نعت خانوں میں بڑا تکبر دیکھا ہے نا, اگر اللہ نے آپ کو عزت شہرت دے دی ہے, کتنے بھی آپ شہرت پا جائیں, نعت خان کبھی ایک چھوٹے سے عالم سے بھی افضل نہیں ہو سکتا, جس کے پاس واقعی وسع علم ہے, اس نے صحیح علم سیکھا ہے,
وہ تو ورثۃ الانبیاء ہے، نعت خان تو وارث نبی نہیں ہے، لیکن مجال ہے کہ کبھی صوفے سے کھڑے ہو کر استقبال کر لے کوئی بڑا نعت خان خاص طور پر، وہ ہوئی تو عزتی کی بات ہے، خالی ہاتھ تو بڑھا سکتا ہے وہ، لیکن کھڑے ہو کر ملنا بہت مشکل کام ہے۔ ایسی کمیٹیوں کے جو لوگ ہوتے ہیں عموماً مسجد کمیٹیوں میں، وہ کبھی اپنے امام کے ہاتھ نہیں چومتے نظر آئیں گے، شاید ہی کبھی چومیں گے، خصوصاً جو صدر ہوگا نا اس کو سریا یوں آ جائے گا گردن میں، بالکل سیدھا ہو جائے گا اس کی گردن، بھائی عہدہ آ گیا صدر ہوں آخر میں، وہ اگر امام صاحب مفتی بھی ہوگا نا ان کا ہاتھ نہیں چومیں گے، کیونکہ ان سے تو ذرا لہجہ سخت کر کے بات کرنی ہے، تھوڑا ڈانٹنا ہے، تھوڑا ڈپٹنا ہے، احساس دلانا ہے کہ میں صدر ہوں اور آپ میرے ماتحت بظاہر کام کر رہے ہیں، یہ غرور تکبر۔ اسی طرح پھر عام لوگوں سے متعلق، تو اس لیے یہ تکبر بڑا خطرناک چیز ہے، یہ جب پیدا ہوتا ہے تو پھر انسان شرعی احکام سے بھاگتا ہے، اس تکبر کو دور کرنے کی ضرورت ہے، اس کا طریقہ عاجزی کے ساری ہے۔ پر آگے اللہ نے فرمایا وعاشرہن بالمعروف، اور ان عورتوں کے ساتھ اچھی معاشرت کرو، یعنی اپنے جو معاملات ہیں ان کے ساتھ بھلائی کے ساتھ کرو، اچھے انداز سے کرو، یہ حکم ہے۔ دیکھیں وعاشرہن، عاشر قابل فاعل امر بالمعروف، تو عاشرہن اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے عورتوں کے ساتھ اچھے معاملات کرو، اپنی معاشرت کو اچھا کرو، معاشرت میں سب چیزیں آ جاتی ہیں، رویے ہیں، کردار ہے، گفتگو ہے، تعظیم ہے، اور دیگر چیزوں سے خیال رکھنا ہے، یہ سب اس میں شامل ہوتا ہے۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے بیویوں کے بارے میں فرما رہا ہے، مردوں کو مخاطب فرما کر کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، تو ہر شوہر کو یہ چیز سیکھنی چاہیے کہ میرا کون سا سلوک اچھائی میں شمار ہوگا اور کون سا برائی میں ہوگا۔ ماشاءاللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ایک دفعہ درود شریف پڑھ دیجیے، ذرا ہلکا سا پنکھا چلا لیں، میرے خیال میں حفظ لگ رہا ہے آپ کو تھوڑا سا، اگر ہے تو ایک ہلکا سا پنکھا چلا لیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ازواج کے ساتھ اچھے سلوک کی تلقین فرمائی۔ اب ہم لوگ جو مرد حضرات ہوتے ہیں، بعض اوقات انہوں نے یہ تو سیکھا ہوتا ہے مرد گھر میں حاکم ہوتا ہے، عورت محکومہ ہوتی ہے، عورت کو مرد کی اطاعت کرنی ہوتی ہے، اور وغیرہ وغیرہ۔ اسی طرح عورتوں نے بھی کچھ اپنے مطلب کے مسائل سیکھے ہوتے ہیں، ہر ایک اپنے اپنے مطلب کے سیکھ لیتا ہے، لیکن سمجھداری یہ ہوتی ہے کہ دونوں کے مطلب کے سیکھیں، میرا کیا حق ہے اور مجھ پہ کیا فرض ہے مجھے معلوم ہونا چاہیے۔ ایک زوجہ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے کیا حقوق ہیں اور کیا فرائض ہیں، حق وہ چیز جس کو آپ حاصل کر سکتے ہیں، اور فرض جس کو آپ کو دینا ہے، جو آپ کی ڈیوٹی ہے، ان دونوں چیزوں کو سیکھنا ہوتا ہے۔ اور اکثر جو ہمارے نو بیاہتا دولہا ہوتے ہیں نا، یہ نئے نئے دولہا، انہیں کچھ نہیں پتا ہوتا نا، ان کو یہ بھی بتانا پڑتا ہے کہ بیٹا تمہیں کیا کہنا ہے عورت کو اپنے لیے حلال کرنے کے لیے، اسے نہیں پتا ہوتا، کان میں کہتے ہیں بیٹا جب میں بولوں نا تو آخر میں نے کہنا قبول کیا یا قبول ہے، انہیں اسے یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ کہا، سائن بھی غلط جگہ کر دیتا۔ ابھی ایک بچے کا میں نکاح پڑھا رہا تھا، شاگرد تھے، وہ دلہن کی جگہ پہ کسی گواہ کا نام لکھ دیا محمد جعفر، میں نے کہا بھائی ابھی تو میں تیرا جعفر سے نکاح پڑھا دیتا، انہیں فارم تک نہیں بھرنے آتے، کچھ بھی نہیں پتا، دین کا تو کچھ معلوم ہی نہیں ہے نا بالکل بھی، تو نہ لڑکے کو پتا ہوتا ہے نہ لڑکی کو۔ اور یہ ہمارے گھروں میں سب سے زیادہ لڑائی جھگڑے اور اختلاف کا سبب ہے۔ اگر آپ اپنے گھر میں تمام جھگڑے ختم کرنا چاہتے ہیں نا، میں آپ کو ایک آسان سا اصول بتا دیتا ہوں، بتانے میں آسان ہے اپلائی کرنے میں مشکل ہے۔ آسان سا اصول کیا ہے کہ نہ تمہاری سنی جائے گی نہ میری، ہمارا کوئی مسئلہ ہوگا ہم اللہ رسول پر پیش کریں گے، وہ جو فیصلہ کریں گے ہم دونوں کو قبول کرنا ہوگا۔ اب لازمی بات ہے کہ ہر چیز میں تو نہیں ہو سکتا نا کہ مثلا صبح آپ نے کہا چائے پلاؤ، بیوی نے کہا نہیں آج تم پلاؤ، اب سوچا کہ یار شرعی لحاظ سے کیا حکم ہے، تو مفتی صاحب کو فون کیا، صاحب کون چائے بنائے گا آج صبح، مرد یا عورت؟ اب یہ تو نہیں ہو سکتا، یہ تو بیسکس تو سیکھنی پڑے گی نا۔ لیکن بہت سے مسائل میں ایسا ہوتا ہے کہ فیصلہ نہیں ہو پاتا، تو اس لیے بیسکس اچھی سیکھ لی جائیں، یہ حقوق فرائض تمہارے، یہ میرے، یہ ہو گیا، اس کے بعد جو بھی مسئلہ ہو، نہ تمہاری ہوگی نہ میری، جو اللہ اس کو رسول فرمائیں، اور جو اللہ رسول فرما دیں گے وہ چاہے تمہارے خلاف ہو میرے خلاف ہم قبول کریں گے۔ آپ یہ کر کے دیکھیں، شریعت کو داخل کر لیں گھر میں، میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اگر آپ ان بات پر عمل کر لیں کہ شریعت گھر میں آئے گی
اور ہر ایک اس کے سامنے سرنڈر کرے گا، حکم کسی کے بھی خلاف وہ مانیں گے، آپ کے گھر میں ایک بھی جھگڑا نہیں رہے گا، اتنا پیار محبت کا ماحول ہوگا کچھ انتہا نہیں۔ اور جب کمال یہ حاصل ہو جائے کہ آپ خود اتنے صاحب علم ہو جائیں کہ کسی کے پوچھے بغیر آپ کو پتا ہو کہ اس موقع پر میں صحیح ہوں یا بیوی صحیح ہے، میں غلط ہوں یا بیوی غلط ہوں، وہ غلط ہے، اور اگر غلطی ثابت ہو جائے تو فوراً اس کو ایکسیپٹ کر لے انسان اور اپنے آپ کو سرنڈر کر کے معافی پر پیش کر دے، بس کچھ بھی نہیں ہو سکتا، گھر بالکل جنت بن جائے گا۔ لیکن ہم نے دین سیکھا نہیں ہوتا، ہر ایک سمجھدار ہوتا ہے، ہر ایک بڑے باپ کا ہوتا ہے، ہر ایک دوسرے کی نصیحت و وصیت کو قبول کرنے کو غلامی سے تعبیر کرتا ہے کہ میں غلام ہوں کہ بیوی کا کہنا مانوں، اس طرح بیوی کہتی ہے کہ میں تمہارا کہنا مانوں، تمہاری نوکر ہوں، اس میں مسئلے پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو پہلی چیز کیا ہے؟ علم۔ شادی سے پہلے ایک حقوق زوجین کورس کر لیں، کوئی آپ کے اطراف میں ہو رہا ہو وہاں کر لیں، ورنہ ہماری اکیڈمی میں آ جائیں، آپ بھی کریں اور جو ہونے والی آپ کی زوجہ ہیں ان کو بھی کروائیں۔ اور اگر آپ کے گھر آپ شادی شدہ ہیں اور آپ کے گھر میں سکون نہیں ہے تو آپ بھی کر لیں، آ کر لڑائی جھگڑے بہت ہوتے ہیں، تو بیوی کو راضی کر لیں کہ ہم دونوں چل کر حقوق زوجین کورس کرتے ہیں، اس کے بعد ہمارا جو بھی معاملہ ہوگا شریعت کے مطابق ہوگا تاکہ جھگڑا ختم ہو، آپ ہی کو سکون ملے گا، اس میں کوئی کسی کا کوئی ذاتی فائدہ نہیں ہے، آپ کا گھر بہت اچھا ہو۔ تو خصوصاً جو ان میرڈ ہیں انہیں چاہیے کہ جیسے اگر آپ کی منگنی ہو گئی یا بات کسی سے پکی ہو گئی ہے تو آپ دونوں جو فیوچر کے ہسبینڈ وائف ہیں حقوق زوجین کورس کریں۔ اور پھر انشاءاللہ ہم لوگ جب کورس کرواتے ہیں تو صرف پڑھاتے ہی نہیں ہیں بلکہ تزکیہ نفس بھی ہوتا ہے، ذہن سازی ہے، جیسے میں یہاں بیان کر رہا ہوں آپ کو، ہم لوگ سب چیزیں پھر سمجھاتے ہیں اچھی طریقے سے، اگر طبیعتیں اس کو قبول کر لیں، اذہان قبول کر لیں، اس کا بینیفٹ وہ پوری زندگی پائیں گے۔ الحمدللہ جو ہمارے بچے ہماری اکیڈمی میں پڑھتے ہیں، میں جب دور حدیث میں آتے ہیں تو کتاب النکاح حدیث میں شروع ہوتا ہے، پھر اگلے سال جو ہے وہ تخصص کرواتے ہیں، اس میں بھی پھر نکاح کے مسائل ہوتے ہیں، تو یہ دو سال ہماری بہت زبردست تربیت کے سال ہوتے ہیں کہ ہم اس میں جو چار سال پڑھ کر اب باقی دو سال رہ گئے اس میں وہ عالم عالمہ بننے والے ہیں، ان کو پورا ہم برین واش کر دیتے ہیں، حتی الامکان کوشش ہوتی ہے تزکیہ نفس ہو جائے، برائیاں ذہن سے نکل جائیں، معاشرت سمجھائی جاتی ہے کہ آپ کو رویہ کیسے رکھنے ہیں، کردار کیسے ہونے چاہیے، آپ اپنی ازدواجی زندگی کو کیسے بہتر سے بہتر بنا سکتے ہیں، اعصاب کیسے مضبوط ہوں گے، قوت فیصلہ کس طرح آپ اپنی پاورفل کر سکتے ہیں، اور کن لوگوں کو آپ کو قریب رکھنا چاہیے کن کو نہیں، حتیٰ کہ رشتہ داروں تک کو بھی پوری مطلب سمجھاتے ہیں چیزیں۔ اس کی برکت اور فائدہ میں نے دیکھا ہے کہ جو بچیاں جن کے نکاح ہوئے ہیں انہوں نے جا کے اپنے سسرال کو بہت اچھا بنا لیا ہے، جو جن لڑکوں کے نکاح ہوئے ہیں ماشاءاللہ انہوں نے بہت اچھا اپنا گھر بنایا ہے، وہ یہ تربیت سے بہت فائدہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے جب آپ تربیت حاصل کر لیں گے تو یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے گھر سے کبھی پلیٹ ٹوٹنے کی آواز نہ آئے، جبکہ پورے خاندان میں پورے کے پورے الماریوں اور ریک زمین پہ گر رہے ہوں، تو پھر آپ اللہ کا شکر ادا کیجئے گا کہ اچھا ہوا ہم نے شریعت کو داخل کر لیا۔ اور جس دن آپ شریعت کو نکال دیں پھر آپ ذہنی سکون کے ساتھ رہیں یا ظلم اور زیادتی کے بغیر رہ جائیں، مطلب یہ کہ کوئی لاکھوں میں ایک کیس ہو سکتا ہے کہ جو میری اس بات کو غلط ثابت کرے، ورنہ نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ آپ نادانستہ طور پہ ظلم کر رہے ہوتے ہیں، نادانستہ طور پہ زیادتی کر رہے ہوتے ہیں اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا۔ ایک ادنا سی مثال دیتا ہوں، ادنا سی مثال سے مراد ہے مسئلے تو سارے اعلیٰ اور افضل ہوتے ہیں، لیکن ایک چھوٹی سی مثال جو عام سے آپ کو سمجھ میں آئے گی کہ اگر زوجہ نے آپ کے کپڑے استری نہیں کیے، اس نے کھانا نہیں بنایا، تو ہم تو اس کو اس کی مدر سسٹر ایک کر دیتے ہیں بعض اوقات، اور اس کو مارنا بھی اپنے لیے جائز سمجھتے ہیں، حالانکہ اس پر یہ کام واجب نہیں کرے، کرے گی تو احسان ہے، ہمیں تو شکریہ ادا کرنا چاہیے، میں اپنے زوجہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جب وہ میرا کام کر دیتی، اکثر ایسی عادت بنائی ہوئی ہے بہت شکریہ کام کر دی، واجب تو نہیں تھا۔ اب مرد کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ مجھ پر یہاں سختی کرنا جائز ہے کہ نہیں، اور کتنی سختی کتنے نہیں، بات تو ایسے نمک تیز کر دیا، منہ پہ تماچے کھینچ کے مار دیا، یہ کھانا بنا کے لائیے، دیوار میں اٹھا کے مار دیا، یہ حرام اور گناہ کبیرہ کیا آپ نے، کس نے حق دیا تھا آپ کو یہ کرنے کا کہ کسی کی بچی کے منہ پہ تماچا ماریں آپ، اس کی عزت اتار کے ہاتھ پہ رکھ دیں، اسے ذلیل کریں اپنے ہی بچوں کے سامنے، کس نے آپ کو اختیار دیا؟ اگر ہے آپ کو آپ سمجھتے ہیں مجھے اختیار دیا ہے، ثابت کرو، میں گارنٹی سے کہتا ہوں قیامت تک نہیں کر سکتے۔ یہ مسئلہ ہے کہ جب علم نہیں سیکھتے تو ہمیں یہی نہیں پتا ہوتا میں کب ظلم کر رہا ہوں، کب زیادتی کر رہا ہوں، کب گناہ کبیرہ کا مرتکب ہو رہا ہوں، ہم تو سمجھتے ہیں ایک بھینس خرید کے لے آئے ہیں،
بیچاری بھینس دودھ بھی دے گی اور گوبر بھی دے گی تو گوبر سے اپنے بنیں گے, روٹی بھی بن سکتی ہے اس میں, دل چاہے گا تو ذبح کر کے گوشت کھا جائیں گے. تو اس طرح ایک جانور سمجھتے ہیں کہ جس سے ہم خدمت لے رہے ہیں. بھائی وہ انسان ہے, جانور نہیں, اس کے بھی حقوق ہیں. یہ بھی شکر کرو بیویوں نے ابھی حقوق سیکھے نہیں ہیں. جس دن سیکھ لیے ان کو پتہ چل گیا کہ کیا ہمارے لیے لازمی کیا نہیں, پھر بتائیں گے. تو خلاصہ اچھا, اسی طرح جب شوہر کا براہ راست اتنا حق نہیں ہے, ساس سسر کا کہاں سے ہوگا؟ اور کتنی طلاقیں تو اس لیے ہوتی ہیں, میری امی نے چائے کے لیے کہا تھا تو انہیں چائے نہیں بنائی, امی نے کہا تھا کھانا بنا دے تو انہیں کھانا نہیں بنایا, شوہر باہر ہے, ساس نے کہا تھا میکے نہیں ٹھہرنا اور لڑکی ٹھہر گئی تو اس لیے تمہیں طلاق. حرام, گناہ کبیرہ, کسی کی زندگی آپ نے برباد کی. ماں باپ کا ڈائریکٹ کوئی حق نہیں ہے, اگرچہ ہم بہوؤں کو یہ سمجھاتے ہیں, بچوں کو سمجھاتے ہیں کہ بیٹا جب بھی آپ کی شادی ہو ساس کو اپنی ماں سمجھو, نندوں کو بہن سمجھو, دیور جیٹھ کو پردے کے ساتھ اپنا بھائی سمجھو, اور اپنی ماں سے بہن سے بھائی سے پوری زندگی کوئی نہ کوئی تکلیف پہنچتی رہتی ہے, ہم نظر انداز کرتے ہی نہیں کرتے. کرتے ہیں نا, سگی ماں ہو سگے باپ ہو, ٹھیک ابا نے کہہ دے چھوڑو یار یہ وہ, کبھی کبھی شکوہ پیدا ہوتا ہے اس کو دبا لیا جاتا ہے. تو اس طرح کر کے نظر انداز کرتے رہنا, تمہارا گھر اچھا چلے گا انشاءاللہ. تو یہ نہیں ہے کہ کوئی معاذ اللہ کسی کو خلاف کرنا یا کسی کو بھڑکانا یا کوئی گھر خراب کرنا مقصود ہے. ہم بیلنس رکھتے ہیں اپنی تعلیم میں, لیکن مذہب اسلام کیا کہہ رہا ہے یہ تو سیکھے نا, کہ آپ کے لیے کیا شوہر ہونے کے بعد ہر فعل جائز ہو گیا اور عورت کے لیے کچھ بھی جائز نہ رہا, اس کا کوئی بھی احساس جذبات اس کی فیلنگز نہیں ہے, اس کی عزت نفس ختم کر دو, یہ نہیں ہے. عاشروہن بالمعروف میں یہ سارا پیغام ہے کہ اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. تو اچھے سلوک کے لیے سب سے پہلے علم دین سیکھنا کہ اچھا کیا ہے برا کیا ہے. اب اچھے سلوک کی ایک مثال جس کو ہم اچھا سمجھتے ہیں لیکن نہیں ہے. ایک آدمی کہتا ہے جی میں نے بہت اچھا سلوک کیا بیوی کے ساتھ. بھائی وہ کیسے؟ مکان اس کے نام کر دیا ہے, گاڑی لے کر دی ہے, اس کے منہ سے خواہش جیسے نکلتی ہے پورے کر دیتا ہوں. اچھا بھائی بہت اچھا, حلال سے کرتے ہو؟ نہیں نہیں, اوپر سے کم ہے اور ٹیبل نیچے سے زیادہ. اور یہ راستہ بھی بیوی نے دکھایا ہے, اس نے کہا کہ تم ایسے ہی حلال کماتے رہتے ہو, میری بہن کو دیکھو لال پیلی ہو کر آتی ہے شادی کے اندر, فلاں کو دیکھو اس کا گاڑی اس کے پاس مکان ہے, تم ہی نکم میں نکھٹو ہو, اے اللہ اس کو مار دے. وہ شوہر کی غیرت جاگ گئی کہ یار یہ کیا حلال کے اندر بیوی کے تانے, اب دیکھو میں کیا کرتا ہوں, اب حرام کما کے اب بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کر رہا ہوں. سمجھتا ہے عاشروہن بالمعروف کے تحت آ گیا میں. اے بھائی یہ تو تم برا سلوک کر رہے ہو. پہلے زمانے میں اکابرین نے لکھا ہے کہ جب کوئی آدمی قصب کے لیے باہر جاتا تو گھر والے کہتے کہ دیکھو ہم حلال کی کمی کی بنا پر آنے والی مشقتوں پر تو صبر کر سکتے ہیں, لیکن اگر تم کثیر حرام لائے تو اس کے جواب میں جو عذاب ہوگا اس پر صبر کرنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے, تو حلال ہی لانا, یہ مسئلہ. تو ہم بعض اوقات یہ اچھا سلوک سمجھ رہے ہوتے ہیں, بیٹا پڑا ہوا سو رہا ہے ٹانگیں پھیلا کر, ہم کہتے ہیں یہ نائٹ کی ڈیوٹی سے آیا ہے چھوڑو کون فجر میں اٹھائے, بیوی پڑی سو رہی ہے خراٹے لے ہر خراٹے مار رہی ہے, پوری رات گپڑ بازیوں میں غیبتوں میں چغلیوں میں گزار کر فجر کی نماز میں سو رہی ہے. آپ نے کہا عاشروہن بالمعروف, ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرو, نہ اٹھاؤ اس کی نیند خراب ہو جائے گی. یہ عاشروہن بالمعروف کے تحت نہیں آئے گا, یہ تو حرام کے تحت ہے. تو اگر آپ غور کریں گے تو ہمارا عاشروہن بالمعروف کچھ اور ہی طرح کا ہے. ناجائز کاموں میں تعاون کرو, بیوی کو بے جا اجازتیں دو, غلط کاموں پہ صرف نظر کر لو, آنکھیں بند کر لو, کیونکہ پھر ہمیں بھی بننا پڑے گا کچھ. خود ہم بے عمل ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں بیوی کو کچھ کہیں گے تو وہ کہے گی بڑے مولوی بن رہے ہو, پہلے خود تو جا کے آئینہ تو دیکھو. اس تانے سے گھبرا کر اس کے خوف کی وجہ سے ایک شوہر اپنی بیوی کو نیکی کا حکم نہیں کرتا, اس کو برائی سے کامل طور پہ نہیں روکتا ہے. خود نمازی نہیں ہوگا بیوی کو کیا حکم دے گا نماز کا, خود گالیاں بکے تو بیوی کی گالیاں کیسے روکیں گی, خود اگر وہ حرام کام کی طرح بڑھ رہا ہے تو بیوی کو کیسے روکے گا. یعنی خاتون نے مجھے بتایا کہ ان کے شوہر غلط حرکتوں میں مبتلا ہیں, جب خاتون نے مسلسل ان کو روکا تو کہنے لگے کہ تجھے بھی اجازت جو چاہے کر, تیرا رب کا معاملہ ہے, میرا رب کا معاملہ ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جب انسان اخلاقی پستی میں اتر جاتا ہے اور نفس و شیطان اسے بالکل اپنا سگا بھائی جیسا بنا لیتے ہیں تو پھر بے حیائی کیسے سر چڑھ کر بولتی ہے کہ میری نفسانی خواہشات نہ رکیں, تمہیں کرنا ہے کر لو, غیرت ختم, سب ختم. تاکہ تم خود ہی اتنا تھوڑا سا چٹکلا چھوڑ دیا, تم نے اللہ کو خود ہی جواب دینا ہے تاکہ وہ شاید ڈر کے رک جائے. یہ نہیں سوچا آئینے میں کھڑو کہ اپنے آپ سے بھی کہیں گے تجھے بھی اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا,
تم کیا کر رہو؟ تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم عاشرو ہننا بالمعروف کا صحیح مفہوم سیکھیں. یہ علم دین سے آئے گا. علم دین بیسکس آپ اگر کر لیں گے کورسز تو آپ کو پتہ چلے گا کہاں اجازت دینی ہے کہاں نہیں دینی ہے. پھر انشاءاللہ گھر بہت اچھا رہے گا اور اس حکم پر کامل طور پر عمل ہوگا. اب ایک اور دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے بڑی پیاری بات بیان فرمائی, بس آخر میں اسی پہ بیان ختم کریں گے. فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. پھر اگر یہ عورتیں تمہیں کسی وجہ سے ناپسند ہوں تو قریب ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو, لیکن اللہ تبارک و تعالی اس میں خیر کثیر رکھ دے. تو بعض ہمارے نوجوان ایسے ہوتے ہیں جن کے ذہنوں میں ایک حور کی طرح لیلا کا تصور ہوتا ہے. فلمیں ڈرامے دیکھتے رہتے ہیں نا, پھر پکچرز وغیرہ, تو وہ بڑی بڑی آنکھیں, گورا رنگ, لمبے بال, چلے تو یوں ہرنی کی چال, اور بولے تو پھول جھڑ رہے ہوں. وہ تصور ذہن کے اندر ہے. اب امی جان نے کہا جی میں خود تیری شادی کروں گی, اس نے کہا ٹھیک ہے. وہ لے آئی ایسی کہ اس نے دیکھا تو خوابوں کی ملکہ کا جیسے جنازہ نکلا ہو, 100 سال سے اس نے کھانا نہیں کھایا ہو, ایسے لگنے لگے. تو یوں بعض اوقات ہوتا ہے کہ جب پسند کے مطابق شادی نہیں ہوتی اور کوئی لڑکا یا لڑکی, بچیوں کے ذہن میں بھی تصورات قائم ہو سکتے ہیں, تو پھر شریک حیات سے ایک دل میں بے رغبتی, کراہت, نفرت اور ناپسندیدگی پیدا ہوتی ہے. اس کا بھیانک نتیجہ یہ ہوتا ہے, ہم اکثر یہ سمجھاتے ہیں کہ جب لڑکا عاقل ہو, بالغ ہو, شریعت نے اس کو اختیار دیا ہے کہ وہ اپنی چوائس گھر والوں کے سامنے ادب سے ذکر کر سکتے ہیں. فقہ حنفی کی روشنی میں والدین کو اپنی اولاد پر نکاح کے سلسلے میں ولایت اجبار حاصل نہیں. ولایت کہتے ہیں اختیار, اور اجبار معنی جبر کرنا. جبر کا اختیار نہیں ہے. ہاں ماں باپ کے حکم کو فوقیت دینی چاہیے, ہم یہ کہتے ہیں. ہماری والدہ نے ہم سے پوچھا بھی تمہاری چوائس ہے بتاؤ, ان کا امی جو آپ کہیں گی سر تسلیم خم, شادی ہو گئی ٹھیک ہے. تو یہ ایسا ہی ہونا چاہیے, اچھا ہے چیز. لیکن اگر ایک بچے کے دل میں کچھ ہے کہ بھائی اس طرح ہو, چلیں اس کو فالو کر لیں. یا کوئی خاص کزن ہوتی ہیں بعض اوقات, کوئی قریب رشتہ داروں میں کوئی پسند کرتا ہے, تو آپ پھر اب پھر ماں باپ کو چاہیے اس پہ ایک دفعہ غور تو کر لیں کہ یہ صحیح ہے یا نہیں. تو ہم نے دیکھا ہے کہ ضد میں ماں باپ جو ہیں بچوں کی پسند کے خلاف شادی کر دیتے ہیں, اور وہ چاہتے یہ ہیں کہ ہماری ضد کے سامنے بچے اپنی سوچ, اپنی فکر, اپنے جذبات, احساسات, اپنی فیلنگز, اپنے خوابوں کو بدل لیں. اور یہ بہت مشکل ہوتا ہے. نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ ایک نہیں, میں تو روزانہ ایسے کیس حل کرتا رہتا ہوں. آپ میرے ساتھ بیٹھے تو روزانہ نئے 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 آپ کو کیس ایسے ملیں گے, آپ سر پکڑ کے بیٹھ جائیں گے کیا ہو رہا ہے دنیا میں. لڑکیاں میسج کر رہی ہیں, مفتی صاحب شوہر کو دیکھنے کو دل نہیں چاہ رہا, ماں باپ نے زبردستی شادی کر دی, میرا دل نہیں چاہتا ہے. اب کیا ہوتا ہے؟ نافرمانی. شوہر کہہ رہا ہے مجھ سے باتیں کرو, وہ کچن میں چلی گئی. شوہر کچھ کہہ رہا ہے, اس کو جھنجھلاہٹ تاری ہو رہی ہے, اس کو بار بار غصہ آ رہا ہے, لڑ رہی ہے, جھگڑ رہی ہے. ایسے ہی لڑکے کے بے رغبتی, رات کو 3-3 بجے, ابھی نئی نئی شادی ہوئی ہے, 3 بجے دوستوں کے پاس بیٹھا ہوا ہے باہر, بھائی تم گھر کیوں نہیں جا رہے؟ دل ہی نہیں چاہتا جانے, زبردستی شادی کر دی گھر والوں. اچھا پھر اس پہ بعض بھولے ماں باپ ایسے بھی مجھے ملے جو بچوں کو کہتے ہیں نہیں رکھنی, اچھا تم طلاق دے دو. اور پہلے کہا تھا کہ اگر شادی یہاں نہیں کی ماں کے جنازے میں شرکت نہیں کر سکے گا. تو میں نے کہا ارے بھائی جنازے میں شرکت, یہ تو بڑا خطرناک دھمکی دی, ایموشنل کر لیا. اور اس کے بعد جب دیکھا کہ بیٹا راضی نہیں ہو رہا, اس کو رغبت ہی پیدا نہیں ہو رہی, اچھا چلو تم طلاق دے دو. یار کسی کی بچی ہے وہ, تم نے مذاق بنا رکھا, پہلے اپنی ضد پوری کر لی اور اب تم اپنے بچے کی ذہنی اذیت اور کیفیت کو مزید بڑھانے کے لیے طلاق دے دو, اور تماشا بن جائے وہ, پھر کس سے شادی کرے؟ اب جا کے خود کر لے. تو پہلے کیوں نہیں سوچ لیا آپ نے یہ بات؟ تو کوئی معاذ اللہ میں اولاد کو بدظن نہیں کر رہا ہوں, اولاد کو اطاعت و فرما برداری کرنی چاہیے, لیکن ماں باپ کو بھی خیال کرنا چاہیے. اب فرض کر لیں کہ یہ شادی ہو ہی گئی, کسی وجہ سے بیوی یا شوہر ناپسند ہے, تو کیا کرنا چاہیے؟ وہ ہمارا قرآن پاک ہمیں تعلیم دے رہا ہے. انشاءاللہ زندگی رہی تو نیکسٹ فرائیڈے اس پر انشاءاللہ کلام کریں گے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.